बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैर आफियत से होंगे और अपने घरों में महफूज हालत में होंगे। जी स्टूडेंट्स, आज हम इस्लामियत के लेक्चर में पढ़ेंगे बाब नंबर 2 और उसका लेसन है ईमानियात। ईमानियात का जो लफ्ज़ है ये ईमान से निकला है। ईमान से मतलब आपका यकीन, मतलब ऐसी बात पर यकीन रखना जो आपको बज़ाहिर अभी नज़र तो नहीं आ रही, लेकिन उस बात पे हमारा यकीन होता है, हमारा अक़ीदा होता है। सबसे पहली बात तो ये कि आप लोगों को पता है कि किन किन बातों पर हमारे लिए ईमान लाना ज़रूरी है। सबसे पहले तो हमारे लिए अल्लाह ताला पर ईमान लाना ज़रूरी है। उसके बाद अल्लाह ताला के रसूलों पर हमारा ईमान लाना ज़रूरी है। इसके अलावा अल्लाह ताला ने जितनी भी किताबें नाज़िल फरमाई उन पर, और अल्लाह ताला के फ़रिश्तों पर, और सबसे आखिर में आखरत पर ईमान लाना ज़रूरी है। आखरत पर ईमान लाना ज़रूरी मतलब इस बात पर यकीन रखना कि हम मरने के बाद दोबारा से ज़िंदा होंगे। तो इस लेसन में हम पढ़ेंगे रसूलों पर ईमान। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे रसूल किसे कहते हैं, कौन लोग हैं जिनको रसूल कहा जाता है, और रसालत के क्या मायने हैं और इससे क्या मुराद है। चलिए अब हम पढ़ते हैं। सबसे पहले है रसालत का मफ़हूम। रसालत के मायने पैगम्बरी और सफ़ारत के हैं। पैगम्बरी मतलब पैगाम पहुंचाना, सफ़ारत का मतलब भी यही है कि मैसेज कन्वे करना, एक जगह से आपने बात सुनना और दूसरी जगह पर पहुंचाना। तो हमारे रसूलों ने, हमारे नबियों ने यही काम किया कि वो अल्लाह ताला का जो पैगाम था वो लोगों तक पहुंचाते थे। रसालत से मुराद अल्लाह ताला का वो पैगाम है जो उसने अपनी पहचान और लोगों को उनकी ज़िंदगी का हकीकी मकसद समझाने के लिए अपने नबियों और रसूलों के ज़रिए बंदों तक पहुंचाया। मतलब अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया, लेकिन अब इंसान को अच्छे और बुरे के बारे में बताना था, अच्छाई और बुराई में फ़र्क बताना था। इस बात के लिए अल्लाह ताला ने कौन सा रास्ता इख्तियार किया कि नबियों को और रसूलों को भेजा। अब नबी और रसूल क्या करते थे, अल्लाह ताला का पैगाम जो था उसे लोगों तक पहुंचाते थे, लोगों को ज़िंदगी गुजारने का सही तरीका बताते थे। अब हम देखते हैं रसूल के मायने। रसूल के मायने क्या हैं? रसूल के मायने पैगाम देकर भेजा हुआ और सफ़ीर के हैं, मतलब मैसेंजर जिसे आप कह सकते हैं कि अल्लाह ताला का पैगाम लोगों तक पहुंचाने वाले हैं। इस्तिलाह में रसूल से मुराद है ऐसा बरगज़ीदा शख्स, मतलब ऐसा चुना हुआ शख्स, कोई ख़ास शख्स जो अल्लाह ताला का पैगाम लोगों तक पहुंचाए। मतलब हर इंसान, अल्लाह ताला ने इतने इंसान पैदा किए हैं, अरबों की तादाद में इंसान है, तो हर बंदा जो है वो रसूल या नबी नहीं है। अल्लाह ताला ने कुछ लोगों को चुना जो अल्लाह ताला का पैगाम जो था वो लोगों तक पहुंचाते थे। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, लक़द बअसना फ़ी कुल्ली उम्मतिन रसूलन, और हमने हर उम्मत में पैगंबर या रसूल भेजा। रसूलों पर ईमान। रसूलों पर ईमान, अल्लाह ताला के रसूलों पर ईमान का लाजमी हिस्सा है। मतलब हम जो ईमान रखते हैं, मुसलमान हैं, तो हमारे लिए अल्लाह ताला, जिस तरह हम अल्लाह ताला पर यकीन रखते हैं, अल्लाह ताला पर ईमान रखते हैं, बिल्कुल ऐसे ही हमारे लिए रसूलों पर ईमान रखना भी ज़रूरी है। ईमान के लिए ज़रूरी है कि अल्लाह ताला के रसूलों पर ईमान लाया जाए। अगर हम अल्लाह ताला को मानते हैं लेकिन अल्लाह ताला के रसूलों को नहीं मानते तो हम लोग मुसलमान नहीं हैं। मुसलमान होने के लिए ज़रूरी है कि हम अल्लाह ताला के साथ साथ अल्लाह ताला के रसूलों पर भी ईमान लाएं। चुनांचे हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ईमान से मुतल्लिक़ सवाल किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला, इसके फ़रिश्तों, इसके सहीफ़े से मुराद वो किताबें, वो पैगाम जो अल्लाह ताला ने अपने नबियों तक पहुँचाए, उसके रसूलों, क़यामत और हर अच्छी और बुरी चीज़ को तकदीर के साथ वाबस्ता मानना ईमान है। वाबस्ता मानना मतलब जुड़ा हुआ, कि हर अच्छी और बुरी जो है वो तकदीर, वो अल्लाह ताला ही की तरफ से है, और इन तमाम बातों को मानना क्या है, हमारा ईमान का हिस्सा है। और ये आप लोगों को स्टूडेंट इस बात का अच्छे तरीके से पता है, जो अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है वो कुरानी आयत की सूरत में होता है, और जो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं वो क्या होता है, वो अहदीस मुबारका होती है।
تو جب بھی آپ سے یہ کہا جائے کہ حدیث مبارکہ لکھیں یا حدیث بیان کریں تو آپ لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام جو ہے یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمائی ہوئی بات جو ہے وہ آپ نے بتانی ہوتی ہے. اور اگر آپ لوگوں سے یہ کہا جائے کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد لکھیں تب آپ نے قرآنی آیت لکھنی ہوتی ہے. چلیے اب ہم نیکسٹ پڑھتے ہیں. تمام انبیاء رسولوں پر بلا تفریق ایمان لانا مسلمان ہونے کے لیے ضروری ہے. جس طرح اسٹوڈنٹ ہم اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ ہم لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں، تو ہمارے لیے اتنا ہی کافی نہیں ہے کہ ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں، بلکہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ جتنے بھی انبیاء کرام اس دنیا میں آئے ہیں تمام کے تمام انبیاء کرام پر ہمارا ایمان لانا ضروری ہے، بلا تفریق. مطلب بغیر کوئی فرق کیے، بغیر کسی کسی پہ شک و شبہ کیے جتنے بھی انبیاء اور رسول بھیجے ہیں ان تمام کے تمام کی تعلیمات پر ایمان لانا ہمارے لیے بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلَقِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ. لیکن نیکی یہ ہے کہ اللہ پر ایمان لایا جائے اور آخرت کے دن پر، فرشتوں، کتابوں اور نبیوں پر. مطلب یہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، سورۃ البقرہ میں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ نیکی کیا ہے کہ اللہ پر ایمان لایا جائے لیکن ساتھ ساتھ آخرت کے دن پر، فرشتوں پر، کتابوں پر اور پیغمبروں پر بھی ایمان لانا ضروری ہے. تمام انبیاء کرام علیہ السلام معصوم ہیں. اب اس بات کا کیا مطلب ہوا کہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام معصوم ہیں؟ اب آپ سے یہ کوسچن بھی پوچھا جا سکتا ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ نبی سے کبھی ارادتاً یا انجانے میں کوئی خلاف حق بات نہیں ہوتی. مطلب کہ کوئی بھی نبی یا رسول جو ہے وہ خلاف حق بات جان بوجھ کر نہیں کرتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی ہمیشہ رہنمائی کرتا ہے. مطلب جو بھی کام نبی اور رسول کرتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو حکم ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق کرتے ہیں. وہ اپنے نفس سے، اپنی خواہش سے کوئی بھی کام جو ہے وہ نہیں کرتے. چنانچہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. اور وہ اپنے خواہش نفس سے کوئی بات نہیں کہتا بلکہ وہ تو صرف وہی کہتا ہے جو اس پر وحی کی جاتی ہے. وحی کی جاتی ہے مطلب جو اللہ تعالیٰ ان پر وحی نازل کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنا فرمان ان پر نازل کرتے ہیں فرشتوں کے ذریعے، تو نبی جو ہے وہ صرف وہی بات کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے کم و بیش 1,24,000 انبیاء اور رسولوں کو مبعوث فرمایا، مقرر فرمایا یا اتارا. سلسلہ نبوت اور رسالت حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوا. اب کہاں سے شروع ہوا؟ حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہوا. اب ہمارا اس بات پر بھی یقین ہے کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی تھے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی، کوئی رسول نہیں آئے گا. اگر کوئی شخص اب نبی یا رسول ہونے کا دعویٰ کرے گا تو وہ جھوٹا ہوگا، کاذب ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری رسول ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی یا رسول نہیں آئے گا. اس عقیدے کو عقیدہ ختم نبوت کہتے ہیں. جی اسٹوڈنٹس، آج ہم اتنا ہی لیسن پڑھیں گے. اب آپ لوگوں کے لیے جو اس میں کام ہے وہ آپ لوگ کیا کریں گے، جس طریقے سے ہمیشہ سے آپ کرتے ہیں ڈیفیکلٹ ورڈز کے آپ لوگ میننگ کریں گے. آپ کو سامنے لکھے ہوئے نظر آ رہے ہیں جو ہم نے سبق کے دوران بھی پڑھے اور میں نے آپ لوگوں کو وہ دہرائے بھی. رسالت، پیامبری، سفارت. رسول، پیامبر، سفیر. برگزیدہ، چنا ہوا. صحیفے، آسمانی کتابیں یا کتاب. وابستہ، جڑا ہوا یا منسلک ہونا. نیکسٹ ہم چلتے ہیں خلاف حق، مطلب کوئی بھی بات حق کے خلاف یا سچ کے خلاف کوئی بات کرنا. خواہش نفس ویسے یہ ہوتا ہے کہ اپنی کوئی خواہش ظاہر کرنا یا اپنے دل کی کوئی خواہش ظاہر کرنا. اس سے مراد آپ دنیاوی خواہش بھی لے سکتے ہیں. مبعوث، مقرر. عقیدہ، پختہ یقین. بلا تفریق،
بغیر فرق کیے۔ اب ہم شارٹ کویسچنز کی طرف چلتے ہیں۔ مختصر سوالات کے جوابات دیں گے۔ جب آپ اس لیسن کو 2 سے 3 دفعہ غور سے پڑھیں گے تو آپ لوگوں کے لیے ان سوالات کے جواب دینا بہت ایزی ہو جائے گا۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ جس طرح ہم نے پہلی ہی لائن میں پڑھا تھا، رسول کسے کہتے ہیں یا رسول سے کیا مراد ہے، کون لوگ ہیں جن کو رسول کہا جاتا ہے۔ رسالت سے کیا مراد ہے، رسول اور رسالت میں فرق ہے۔ رسالت کا جو ورڈ، رسول کا جو ورڈ ہے وہ رسالت سے نکلا ہے۔ سورۃ النحل میں اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کے بارے میں کیا فرمایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل سے کیا فرمایا، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل کی بات کا کیا جواب دیا؟ کن انبیاء اور رسولوں پر ایمان لانا ضروری ہے؟ تمام انبیاء معصوم ہوتے ہیں سے کیا مراد ہے؟ عقیدہ ختم نبوت سے کیا مراد ہے؟ انبیاء علیہ السلام پر ایمان لانے کے بارے میں سورۃ البقرہ میں کیا ارشاد ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کتنے انبیاء اور رسول بھیجے؟ ختم نبوت کے بارے میں کسی قرآنی آیت کا ترجمہ لکھیں۔ جی اسٹوڈنٹس، یہ آپ کا گھر کا کام ہے جو آپ لوگ لکھیں گے۔ جیسے ہی آپ لوگ یہ کام کر لیں گے آپ لوگ یہ سبمٹ کروائیں گے اور آپ کو چیک ہو کے واپس مل جائے گا۔ انشاءاللہ میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو بہت اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا کہ آپ لوگوں نے کس طریقے سے کام کرنا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ لیکچر کے ساتھ ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔